السلام علیکم سامعین، 15 شعبان المعظم ہے، 8 مارچ ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات عالمی شہرت یافتہ قاری طیب جمال کے شاگرد خاص قاری معروف کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے، ساتھ ہی مدرسہ تحفیظ القرآن زکریہ کالونی کی رپورٹ بھی پیش خدمت ہے۔ مغربی اتر پردیش کے قصبہ چلکانہ کے مدرسہ تحفیظ القرآن زکریہ کالونی میں بزرگ عالم دین صوفی معین الدین کی دعا پر منعقد اجلاس عام اختتام پذیر ہو گیا ہے۔ اس موقع پر جامعہ اسلامیہ ریڈی تاجپورہ سے تشریف لائے مفتی محمد شاہد نے جھوٹ بولنے کے نقصانات اور اللہ کے دربار میں توبہ کے فائدے بیان کیے۔ مفتی محمد خالد نے شادی بیاہ کو آسان کرنے کی نصیحت کی اور شادیوں میں فضول خرچی سے منع کیا۔ اجلاس میں حمزہ عیاض نے نعت نبی پیش کی۔ ماشاءاللہ شعبہ تجوید سے 18 طلبہ اور حفظ سے 15 طلبہ نے فراغت حاصل کی۔ ان 18 طلبہ نے عالمی شہرت کے حامل قاری طیب جمال کی خدمت میں 2 سال رہ کر تجوید کا فن سیکھا۔ مدرسے کے ناظم مولانا محمد احباب نے سالانہ تعلیمی اور مالی رپورٹ پیش کی، جس پر علماء اور حاضرین نے اطمینان کا اظہار کیا۔ موقع کی چند ویڈیوز بھی پیش خدمت ہیں۔ لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وأرني